बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सुनने वाले तमाम अहबाब उम्मीद है खैरियत से होंगे। हक बहू ऑफिशियल पेज पर बैत नंबर 129 में सबको खुश आमदीद। आइए सब मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन, इस बैत में हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह ने उलमा और उशाकान खुदा के दरमियान फ़र्क बहुत वाज़े कर दिया है कि उशाक क्या कर सकते हैं और उलमा क्या करते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क अकल विच मंजिल भारी सै कोहां दे पाड़े हो। इस मिसरा में सै कोहां का तज़किरा हुआ है, यानी सैकड़ों मील, और दूसरा लफ्ज़ है पाड़े यानी फासले। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क और अकल के दरमियान सैकड़ों मीलों का फ़ासला है, यानी अकल रखने वाले नफसानी ख्वाहिशात के पैरोकार इश्क के रास्ते पर नहीं चल सकते, क्योंकि इश्क के दरिया में दाखिल होने के लिए नफसानी ख्वाहिशात को ख़त्म करना पड़ेगा। महज इल्म व दानिश के ज़रिए इश्क के मैदान में उतरा नहीं जाता। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब ऐनुल फ़क्र में एक मुकाम पर फरमाते हैं, कामल फ़ुकरा ने इश्क व मोहब्बत के ज़रिए ही अपने आप को कमाल के मर्तबा पर पहुँचाया है और उनका सीना तजल्लियात अनवार से माला माल हो गया है, क्योंकि साहिब इश्क व मोहब्बत के दिल पर हज़ारों इसरार नाज़िल होते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब नूरुल हुदा कलाम एक मुकाम पर फरमाते हैं, आशिक माशूक व महबूब रब्बानी और आशिक जानी के ये मुरातब है कि उनकी ज़िंदगी ही दीदार परवरदिगार है। अल्लाह अकबर। उनका कल्ब ज़िंदा होता है और वो कुर्बे कल्ब में हमेशा दीदार से मुशर्रफ होते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अमीरुल कौनैन में एक मुकाम पर फरमाते हैं, इल्म दो किस्म का है, इल्म ज़ाहिर और इल्म बातन। उलमाए ज़ाहिर यानी ज़ाहरी इल्म के उलमा आलमुल लिसान होते हैं, यानी इल्म ज़ाहरी महज उनकी ज़ुबान पर होता है, जबकि उलमाए बातन यानी बातनी इल्म के उलमा आलमुल कल्ब होते हैं, यानी इल्म बातन उनके कल्बो दिल में होता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इस बैत के दूसरा मिसरा में फरमाते हैं, लख निगाह जे आलम वेखे किसे न कद्दी चाड़े हो। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ज़ाहरी इल्म रखने वाले जो नफसानी ख्वाहिशात के मलबा तले दबे हुए हैं, वो किसी दरवेश को किनारे नहीं लगा सकते। वो आलम जो ज़ाहरी इल्म रखने वाले हैं, जिन्होंने सिर्फ किताबी इल्म हासिल किया मगर इस इल्म पर अमल ना किया, वो इश्क को क्या जानेंगे। इश्क इलाही का इल्म किताबों से हासिल नहीं होता और ना ही किताबी उलूम हासिल करने वाले आलम किसी आशिक सादक को फ़क्र के मुकाम पर पहुंचा सकते हैं। हज़रत सुल्तानुल बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मुहकमुल फ़ुक़रा में एक हदीस पाक नकल फरमाते हैं, इल्म भी अल्लाह ताला की राह में एक बड़ा हिजाब है। तीन तरह के लोगों को इसमें अल्लाह हरगिज़ तासीर नहीं करता, एक आलम बेअमल, दूसरा बेरहम ज़ालम दुनियादार, और तीसरा तारक सलात कि जिसे नमाज रोज़े की कुछ खबर नहीं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब फ़ज़लुल लुक़ा खुर्द में
ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاہل عالم سے ہر حال میں بچو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ کون شخص ہے کہ جو عالم ہونے کے باوجود جاہل ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جو زبان کا تو عالم ہے لیکن قلب کا جاہل ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ کلید التوحید کلام ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تقویٰ کے بغیر علم کی قدر ہوتی تو شیطان کی قدر و منزلت سب سے زیادہ ہوتی۔ اللہ اکبر۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے تیسرا مصرع میں فرما رہے ہیں، ایک نگاہ جے عاشق ویکھے لکھ کروڑاں تارے ہو۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عاشق صادق کی ایک نگاہ سے لاکھوں کروڑوں طالبان حق کو منزل مقصود حاصل ہو جاتی ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کامل مرشد عاشق صادق کو معرفت کے وہ مراتب و منازل پر پہنچا دیتا ہے جہاں عاشق کو دیدار خدا نصیب ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور سچا عاشق حقیقی جس طالب کی طرف نگاہ کرتا ہے اس طالب کے دل میں بھی اسم اللہ ذات کا ذکر جاری ہو جاتا ہے۔ سورہ النور آیت نمبر 35 میں فرمان خدا ہے، اللہ اپنے نور کی طرف جس کی چاہتا ہے رہنمائی فرماتا ہے۔ سورہ الزمر آیت نمبر 22 میں فرمان خدا ہے، وہ شخص جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک روشنی پر چل رہا ہے۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 105 میں فرمان خدا ہے، مگر اللہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے چن لیتا ہے اور وہ بڑا فضل فرمانے والا ہے۔ سورہ الانعام آیت نمبر 83 میں فرمان خدا ہے، ہم اپنی مرضی سے جسے چاہتے ہیں مرتبے بلند کر دیتے ہیں۔ سورہ النمل آیت نمبر 40 میں فرمان خدا ہے، جس شخص کے پاس کتاب کا ایک علم تھا وہ بولا، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اسے لائے دیتا ہوں۔ یوں ہی کہ سلیمان علیہ السلام نے اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا وہ پکار اٹھے، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب امیر الکونین میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، حق تعالیٰ کے عاشقوں کی عبادت بھی ان پر حق تعالیٰ عین عنایت ہے کہ دیدار پروردگار کے علاوہ ان کی کوئی اور عبادت نہیں ہوتی، یعنی وہ ہمیشہ دیدار میں ہی مستغرق رہتے ہیں۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب عین الفقر میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، عاشقوں کا تو راز یہی ہے کہ یہ ہر دم ذکر ہو میں مشغول رہتے ہیں۔ جو شخص ہر دم ہو کا ذکر کرتا رہتا ہے اس کا کام سنور جاتا ہے اور اس کو کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے چوتھا مصرع میں فرماتے ہیں، جو نہ عشق خریدن باہو دعا جہانی مارے ہو۔ اے باہو، جن لوگوں نے عشق کو قبول نہ کیا وہ دونوں جہانوں میں خسارے میں رہیں گے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا داری میں ظاہری علوم میں پھنس کر عشق حقیقی ملنا ناممکن ہے۔ سورہ المنافقون آیت نمبر 9 میں فرمان خدا ہے،
اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں۔ جو لوگ ایسا کریں گے وہی خسارے میں رہنے والے ہیں۔ سورہ ہود آیت نمبر 15 اور 16 میں فرمان خدا ہے، جو لوگ بس اس دنیا کی زندگی اور اس کی خوش نمائیوں کے طالب ہوتے ہیں، ان کی کارگزاری کا سارا پھل ہم یہیں ان کو دے دیتے ہیں اور اس میں ان کے ساتھ کوئی کمی نہیں کی جاتی، مگر آخر میں ایسے لوگوں کے لیے آگ کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب عین الفقر میں ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں، جس نے دنیا کا ارادہ کیا اس کے لیے دنیا ہے، اور جس نے عقبہ کا ارادہ کیا اس کے لیے عقبہ ہے، اور جس نے مولا کا ارادہ کیا اس کے لیے سب کچھ ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ بیعت باہو کے بیت نمبر 130 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔